بسم اللہ وصلاة وسلم علی رسول اللہ مہراج النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عنوان سے چند گزارشات پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں معراج رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے معجزات کا ایک کمال ہے یہ وہ عظیم خارق کے عادت واقعہ ہے جس نے تسخیر کائنات کے مکفل دروازوں کو کھولنے کی ابتدا کی انسان نے آگے چل کر تحقیق اور جسجو کے بند کی واروں پر دستک دی اور خلا میں پیچیدہ راستوں کی تلاش کا فریضہ سر انجام دیا رات کے مختصر سے وقفے میں جب اللہ رب العزت حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد حرام سے نہ صرف مسجد اقصہ تک بلکہ جملہ سماوی کائنات کی بے انتہا وسعتوں کے اس پار کعبہ کا حسین اور او ادنا کے مقامات بلند تک لے گیا اور آپ مدت و وہاں قیام کرنے کے بعد اسی قلیل زمینی مدت اور ساعت میں اس زمین پر دوبارہ جلوہ افروز ہو گئے یہ معراج ہے اور معراج کا لغوی معنی علامہ ابن منظور رحمہ اللہ تعالی نے لسان العرب میں یہ بیان فرمایا کہ عربی لغت میں معراج ایک وسیلہ ہے جس کی مدد سے بلندی کی طرف چڑھا جائے اسی لحاظ سے سیڑھی کو بھی عربی میں معراج کہا جاتا ہے جبکہ اصطلاح شریعت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ سے بیت المقدس اور بیت المقدس سے آسمانوں کی طرف اور آسمانوں سے اللہ رب العزت کی بارگاہ تک سفر کرنا جسمانی لحاظ سے سفر کرنا اور پھر واپس اپنے مکان اپنی زمین اپنے گھر لوٹ آنا اس کو شرع سلام معراج کہا جاتا ہے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے حضور علیہ السلام والسلام کے اس مقدس سفر معراج کو اپنی کتاب فوائد الفواد میں تین اصطلاحات کے ساتھ تعبیر فرمایا ہے نمبر ایک اسرا یعنی کہ پہلا جو اس کا مرحلہ ہے اسے اسرا کہا جاتا ہے جس میں اللہ رب العزت نبی اکرم علیہ سلاۃ والسلام کو مسجد حرام سے مسجد اکثر تک لے گیا دوسرا مرحلہ اس کا معراج ہے جو کہ بیت المقدس سے مرحلہ وار ساتوں آسمانوں اور المنتہا تک کا سفر ہے اور تیسرا مرحلہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسے عنوان دیا جاتا ہے اعراج کے ساتھ جو کہ صدت المنتحہ سے مقام کعبہ کوسین تک کا ہے